السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایک بہت ہی اہم بات کا خلاصہ میں پیش کرنے جا رہا ہوں. جیسے کہ قسط میں یہ کہا گیا کہ ڈھابیل اجتماع کی محنت کے لیے, یوں نہیں کہا ڈھابیل میں, ڈھابیل اجتماع کی محنت کے لیے نظام الدین سے علماء کرام کی جماعت آئی تھی, جس میں مفتی محمود صاحب اکولا بھی تھے, اور 19 ستمبر کو مغرب کی نماز کے بعد سورت روح والا ٹیکرا پوتیگر واڑ مسجد میں مغرب کی نماز کے بعد قاری عبدالرشید اجمیری صاحب کا بیان ہوا ہے. یہ بات الگ ہے کہ قسط میں پوتیگر واڑ کا خلاصہ نہیں ہے, مگر یہ بیان چونکہ پہلے اجتماع ڈھابیل میں طے تھا, مگر نوساری ضلعے والوں کی شرارت کی وجہ سے اس اجتماع کو مجبوراً رویدرا پانولی کے قریب لے جانا پڑا ہے, اور اسی اجتماع کی محنت کے سلسلے میں یہ مجلس ہوئی تھی. اس لیے میں اس کا خلاصہ سب کے سامنے پیش کرتا ہوں, اور یہ بات جھوٹ نہیں ہے کہ قاری عبدالرشید صاحب کا بیان نہیں ہوا, بلکہ ہوا ہے. اور جو قاری عبدالرشید اجمیری صاحب کی آڈیو ہمارے شورا والے بھائی چلا رہے ہیں, اس میں قاری عبدالرشید صاحب کا یہ خلاصہ بھی ہے کہ میں کسی کی طرف نہیں ہوں, اس لیے برائے مہربانی عالمی شورا والے اپنا دھندا چلانے کے لیے قاری عبدالرشید اجمیری کا استعمال نہ کرے. فقط والسلام. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شبہات کا ازالہ پیج کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبائیں. سب سے پہلے